اللہ سے پہلے کچھ نہیں اللہ کے بعد کچھ نہیں اللہ کے اوپر کچھ نہیں اللہ سے چھپا ہوا کچھ نہیں اللہ جیسا کوئی نہیں اللہ کی مثال کوئی نہیں اللہ کا مثل کوئی نہیں اللہ شکل سے پاک ہے اللہ رنگ روپ سے پاک ہے اللہ زوال زوف سے پاک ہے اللہ ظلم جہل سے پاک ہے اللہ کے خزانوں کی حد نہیں اللہ کی شہنشاہی کی حد نہیں اللہ کی طاقت کی حد نہیں اللہ کی قدرت کی حد نہیں اللہ کی بادشاہی کی حد نہیں اللہ کے علم کی حد نہیں اللہ کی رحمت کی حد نہیں اللہ کی قدرت کی حد نہیں اللہ کی جباری کی حد نہیں اللہ کی جبروت کی حد نہیں اللہ کی قہاری کی حد نہیں اللہ کی وسعتوں کی حد نہیں وہ لا مکان ولا زمان ہے وہ سوتا نہیں لا تاخذہ سنا وہ اونگتا نہیں لا تاخذہ سنا وہ سوتا نہیں ولا نوم اس نے ساری کائنات کو لا کی تلوار سے مٹا دیا اور کاٹ دیا جو کچھ مشرق میں لا الہ مشرق والوں سے نہیں ہوتا الا اللہ اللہ سے ہوتا ہے لا الہ مغرب والوں سے نہیں ہوتا الا اللہ اللہ سے ہوتا ہے لا الہ شمال والوں سے نہیں ہوتا الا اللہ اللہ کرتا ہے لا الہ جنوب والوں سے کچھ نہیں ہوتا الا اللہ اللہ کرتا ہے فرشتوں سے کچھ نہیں ہوتا لا الہ الا اللہ اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے لا الہ جبریل کی نفی لا الہ میکائیل کی نفی لا الہ اسرائیل کی نفی لا الہ اسرافیل کی نفی لا الہ کائنات کی نفی لا الہ کل کائنات کی نفی لا الہ آسمانوں کی نفی لا الہ زمینوں کی نفی لا الہ مشرق اور مغرب کی نفی لا الہ آگ پانی ہوا مٹی کی نفی لا الہ بادشاہوں کی نفی لا الہ صدر وزیروں کی نفی لا الہ سرداروں شہنشاہوں کی نفی لا الہ طاقتور کی نفی لا الہ کمزور کی نفی لا الہ ایٹم کی نفی لا الہ راکٹ کی نفی لا الہ توپ تفنگ کی نفی لا الہ طاقتور کی نفی یہ سب لا ہے یہ سب لا ہے یہ سب لا ہے اور اللہ ہی اللہ ہے اور اللہ ہی اللہ ہے اور اللہ ہی اللہ ہے اللہ نور السماوات والارض اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم ہر شے پر لا ہے جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا بھی اس میں لا ہوا جز لا ہوا کل لا ہوا پھر کیا ہوا اللہ ہوا میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو میں آپ کا مسلمان بھائی ہوں آپ کے پاس پیغام لے کر آیا ہوں کہ اللہ کو راضی کر لو اللہ کو راضی کر لو اللہ کو راضی کر لو یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے یہ مچھر کا پر ہے یہ مکڑی کا جالہ ہے یہ لڑنے کی چیز نہیں یہ جھگڑنے کی چیز نہیں یہاں سے جنازے اٹھتے ہیں یہاں سے موت کسی کو چھوڑنے والی نہیں نہ کسی عورت کو نہ کسی مرد کو نہ کسی بادشاہ کو اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے ٹک حرص حوث کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس پھرے مارا قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا کیا بدھیا بھینسا بیل شتر کیا گونی پلہ سر بھارا کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دھواں اور انگارا سب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا